نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اجعلتم سقاية الحاج وعمارة المسجد الحرام كمن آمن بالله واليوم الآخر وجاهد في سبيل الله لا يستوون عند الله والله لا يهدي القوم الظالمين. کیا تم لوگوں نے حاجیوں کو پانی پلانے اور مسجد حرام کی مجاوری کرنے کو اس شخص کے کام کے برابر ٹھہرا لیا جو ایمان لایا اللہ پر اور روز آخرت پر اور جس نے جہاد کیا اللہ کی راہ میں؟ اللہ کے نزدیک یہ دونوں برابر نہیں ہیں اور اللہ ظالم قوم کو ہدایت نہیں دیتا. آپ نے کبھی دیکھا کہ کبھی بھی صدقے کی جب بات ہوتی ہے تو لوگ عموماً کیا سمجھتے ہیں؟ صدقہ کرنا کیا ہے؟ بکرا قربان کر دیا جائے یا پھر کہیں سے دیگ پکی پکائی لے کر کسی مدرسے میں چھوڑ دی جائے یا کسی یتیم خانے میں چھوڑ دی جائے، اس سے آگے ہم سوچتے ہی نہیں. تو یہ آیتیں کس کے لیے نازل ہوئی ہیں پھر؟ اگر یہ ہمارے لیے نہیں ہے تو یہ کس کے لیے سب کچھ کہا جا رہا ہے؟ یعنی یہ آج جو ہے یہ جھنجھوڑ دینے والی ہے. اجعلتم سقاية الحاج و عمارة المسجد الحرام، جب میں UK میں پڑھ رہی تھی تو اس دوران مجھے مختلف اسٹوڈینٹس کی ضروریات اور اس سے قریب سے دیکھنے کا واسطہ پڑتا رہتا تھا. جیسے آپ لوگ اسٹوڈینٹ ہیں تو ایک دوسرے کی حالت کو اور ایک دوسرے کے حال احوال کو جانتے ہیں، تو میں نے وہاں جا کر تھوڑا درس و تدریس کا کام شروع کیا. پھر لوگ مختلف اپنے مسائل یا اپنی چیزیں مجھے لا کے بتاتے تھے. تو ایک خاتون آئی میرے پاس، حج کا سیزن تھا، تو کہنے لگی کہ میں نے فلاں کو پیسے دینے تھے تو شاید انہیں یاد نہیں رہا یا دے نہیں سکی یا وہ لے جا نہیں سکی، تو اس پر کچھ پریشان تھی کہ میں نے صدقہ کرنا تھا اور کچھ پیسے بھجوانے تھے حرم میں تو وہ نہیں جا سکے. تو میں نے کہا وہاں کیوں بھجوانے تھے؟ کہتی میں ہر سال بھیجتی ہوں کہ وہاں پر میری طرف سے حاجیوں کو پانی پلا دیں. تو میں نے کہا کہ ٹھیک ہے، یہ بھی بہت اعلیٰ درجے کی نیکی ہے اور وہاں تو لاکھوں لوگ جا رہے ہیں اور خود لوکلز یہ کام بہت کرتے رہتے ہیں، لیکن یہاں پر کچھ اسٹوڈینٹس ایسے ہیں کہ جن کے پاس پورا کھانے کو نہیں ہے یا جن کی فیس کا انتظام مشکل ہے، تو آپ ان کو کیوں نہیں دے دیتی؟ کیونکہ یہ صدقہ جاریہ کی ایک بہترین قسم ہے. بھلے وہ اسٹوڈینٹ سائنس پڑھ رہے ہیں یا کچھ اور پڑھ رہے ہیں، لیکن اگر امت مسلمہ کے پاس اچھے ذہن ہوں گے، اچھا علم ہوگا، تو یہ آئندہ چل کر بہترین فائدہ پہنچا سکیں گے. اور اگر وہ مالی لحاظ سے پیچھے سے کمزور ہیں تو بھی ان کی مدد جو ہے علم کے راستے میں ایک بہترین صدقہ جاری ہے. لیکن ان کو میری بات سمجھنا بہت مشکل تھی اور ان کا دل اس پہ راضی ہونا کہ یہ صدقہ جاریہ کی ایک بہترین قسم ہے، ان کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا. تو اس سے مجھے اندازہ ہوا کہ ہمارے ماسز جو ہیں وہ صدقہ یا خیرات یا نیکی یا اللہ کے راستے میں خرچ کرنا وہ صرف اسی حد تک لے لیتے ہیں، یا تو وہ کچھ کھلانے پلانے کا انتظام کر دیں گے یا پھر مسجد بنوا دیں گے. اب آپ دیکھیں کہ مسجد بنانا ٹھیک ہے، بہت نیکی کا کام ہے. آگے آپ دیکھیں گے مسجد زرار بھی بنائی گئی تھی، یعنی ہر مسجد جو ہے مسجد کے نام سے بھی دھوکہ نہیں کھانا چاہیے کہ وہ خیر ہی کے جذبے سے کھڑی کی گئی ہے. بعض اوقات مسجد زرار جیسی مثالیں بھی ملتی ہیں کہ ایسی مسجدیں بنائی جاتی ہیں جو صرف مسلمانوں ہی کے ایک دوسرے گروہ کو لیٹ ڈاؤن کرنے کے لیے یا اس کے مقابلے پر یا مسلمانوں کے درمیان مزید فرقہ واریت کو ہوا دینے کے لیے یا آپس میں ٹکرانے کے لیے، ایسے بھی کئی عزائم موجود ہوتے ہیں. لیکن ہمارے ہاں اگر کسی نے نیکی کا کوئی اعلیٰ ترین صدقہ جاریہ کا کام کرنا ہے تو وہ مسجد بنانے کو کافی سمجھتا ہے، اور اگر صدقہ خیرات غریبوں پہ کرنا ہے تو وہ چند جگہوں پہ کبھی کبھار بھول بھلا کے کسی، اور وہ بھی کسی عام حالات میں نہیں، عام دنوں میں نہیں، جب کوئی مصیبت آتی اس وقت صدقہ کرنا یاد آتا ہے. ہم نے صدقے کو مصیبت کے ساتھ ریلیٹ کر دیا ہے کہ جب تک مصیبت نہ آئے صدقہ نہیں. تعلیم، تربیت، اپبرنگنگ، ذہنی اپلفٹ کے لیے کیا کچھ نہیں کیا جا سکتا. لیکن جتنے بھی ریسورسفل لوگ ہیں، اگر آپ ایک سروے کر کے دیکھیں کہ وہ صدقہ کب کرتے ہیں، نمبر ایک،
اور نمبر دو کہاں کرتے ہیں، تو اس دو جگہ سے اوپر نہیں اٹھے ہوئے ہوں گے. اگر ان کو معلوم ہوتا کہ جہاد فی سبیل اللہ کس کس چیز کا نام ہے، اور معاشرے سے غربت کو مٹانا، جہالت کو مٹانا، بے دینی کو مٹانا، بے حسی کو ختم کرنا، یہ سب بھی جہاد کی قسمیں ہیں، اور اس کے لیے منصوبے بنانا، یہ اعلیٰ ترین قسم ہے صدقہ خیرات کی، جو صدقہ جاریہ ہے. کیونکہ وہ حدیث میں آتا ہے نا کہ جاہد المشرکین باموالکم و انفسکم و السنتکم، تو جہاد میں مال، نفس اور زبان، یہ سب کچھ شریک ہے، سب شامل ہے، لیکن ہمیں اس کا کوئی تصور ہی نہیں، احساس ہی نہیں کہ یہ بھی کرنے کا کچھ کام ہے. آپ دیکھیں کہ جب آپ ایک غریب کو کھلاتے ہیں، کھلانا چاہیے، بھوکے کو کھلانا چاہیے، اس میں کوئی یہ نہ سمجھے کہ بھوکے کو نہ کھلایا جائے، بھوکے کو کھلانا چاہیے، وہ بھی جنت میں لے جانے والے کاموں میں سے ہے. لیکن تھوڑا سا ذرا گہرائی میں بھی سوچیں، ایک یہ ہے کہ آپ نے کھانا پکایا اور بھوکوں کو تھوڑا تھوڑا بانٹ دیا اور آ گئے، مطمئن ہو گئے، اور ایک یہ ہے کہ اس سے آگے ان کے لیے سوچیں کہ یہ کب تک اس طرح مانگ کے کھاتے رہیں گے، کیوں نہ انہیں اس قابل بنانے کا بھی کوئی منصوبہ بنایا جائے مل جل کر، کہ جس سے یہ باعزت طور پر اپنے پاؤں پہ کھڑے ہو سکیں. آپ کو پتا ہے کہ اس وقت پاکستان کی آبادی میں سب سے زیادہ تعداد کس ایج گروپ کی ہے؟ ٹین ایجرز کی. یعنی ہماری آبادی میں جیسے ہوتا ہے نا کہ بوڑھے کتنے ہیں، پھر میچور لوگ کتنے ہیں، پھر جو اس سے کم، پھر بچے، تو سب سے زیادہ ہماری آبادی کا بڑا پروپورشن جو ہے وہ ٹین ایجرز کا ہے، جن کی عمریں 9 سال سے 20 سال تک ہیں، تھوڑا سا ٹین ایج سے کم بھی جاتا ہے. اب آپ خود سوچیں کہ اس یوتھ کے لیے ہمارے پاس کیا منصوبے ہیں، اور اگر اس کو کوئی ڈائریکشن نہیں ملتی، اس کو تعلیم نہیں ملتی، اس کو تربیت نہیں ملتی، تو آئندہ 20 سال بعد پاکستان کا نقشہ کیا ہوگا؟ اور جب یہ اپنی جہالت کی وجہ سے، لا علمی اور دین سے دوری کی وجہ سے معاشرے میں فساد کریں گے، تو کیا اس فساد کی زد صرف ان کے اپنے گھروں تک پڑے گی؟ کیا وہ ان سب تک نہیں جائے گی کہ جو اب بے فکر ہیں اپنی ذمہ داری سے؟ ایک تو ہم سیلف سینٹرڈ، اپنی ذات سے باہر ہم کو نہ کوئی غم ہے، نہ فکر ہے، نہ پریشانی، سارے غم اپنی ذات کے ہیں. شاید میں نے پہلے بھی آپ سے کہا تھا، اپنے غموں کا جائزہ لیجئے کہ ہمارے غم کون سے ہیں. ہمارے غم اپنی ذات سے اٹھتے ہیں اور اپنی ذات پہ واپس لوٹ جاتے ہیں. زیادہ سے زیادہ ہم تھوڑے سینسیٹیو ہوں تو بہن بھائیوں کا سوچ لیں گے یا اپنے خاندان کا سوچ لیں، اس سے باہر کس کس کا درد ہے آپ کے اندر، کس کے لیے آپ بے چین ہو اٹھے؟ تو ایک مسلمان تو ایسی بے حسی کی زندگی نہیں بسر کرتا. مسلمان تو ایک جسم کی طرح ہوتے ہیں، اس کے تو ایک حصے کو تکلیف ہو تو سارا ہی بے چین ہو جاتا ہے. ہمارے ینگسٹرز کیا کر رہے ہیں، کس چیز میں وقت ضائع کر رہے ہیں؟ یعنی یہ وہ وقت ہے جو ایک پرائم ٹائم ہوتا ہے زندگی کا، جب سب سے زیادہ انرجی ہوتی ہے، اور یہ انرجی کہاں کہاں ضائع ہو رہی ہے. تو اس لیے یہ جو امت مسلمہ کی حیثیت سے ہمارا رول ہے اور ہماری ذمہ داری ہے، اور یہ جس جہاد کا ہمیں جاہد فی سبیل اللہ کا حکم دیا جا رہا ہے، یہ سب کچھ کسی کو تو سوچنا ہے. اگر ہم میں سے ہر ایک یہ سوچے نہیں یہ میرا کام تو نہیں، تو کسی اور کو کرنا ہے، کسی اور کون ہے وہ، اس کو پھر ڈھونڈ لائیے کہیں سے جو یہ کرے گا، آخر کسی کو تو کرنا ہے. اور اگر اور کوئی نہیں کر رہے تو مجھے اپنی ذمہ داری تو پوری کرنی، کیونکہ مجھے تو خدا کو جواب دینا ہے. اپنے اپنے طور پر ہی سوچیں کہ میں کیا کر سکتی ہوں. اس ساری گفتگو کا مقصد یہ تھا کہ جب تک ہم دین کی ویلیوز کو ایز اٹ از نہیں لیتے، اس وقت تک ہماری دنیا بھی محفوظ نہیں. اسلام نے یہ نہیں کہا کہ اچھے فزیشنز نہ ہوں، یا اچھے آرکیٹیکٹس نہ ہوں، یا اچھے انجینئرز نہ ہوں، یا معاشرے میں اچھے استاد نہ ہوں، یا اچھے کام کرنے والے نہ ہوں. لیکن بات یہ ہے کہ اگر معاشرے کے اندر امن ہوگا، اور نہ صرف یہ کہ ہمارے معاشرے کے اندر، دنیا کے اندر جب تک امن نہیں، دنیا کے اندر جب تک بے چینی ہے اور فساد ہے اور فتنہ ہے، تو یہ جتنے بھی اچھے فزیشنز ہوں گے اور جتنے بھی اچھے اچھے لوگ ہوں گے، ان کی اچھائی کس کو کام آئے گی، اور وہ کتنا فائدہ انسانیت کو دے سکتے ہیں؟ خواہ ترقی یافتہ ممالک ہوں یا ترقی پذیر ممالک ہوں، دنیا میں جتنا فساد پھیل چکا ہے خدا سے دوری کی وجہ سے، ہدایت سے دوری کی وجہ سے، اس کا ہم اندازہ نہیں کر سکتے.
تو زندگی کا مقصد محض ایک اچھا فزیشن ہونا ہی نہیں، وہ تو ہونا ہے، اور اس میں بھی ڈپینڈ کرتا ہے کہ آپ کی نیت کیا ہے، کیا آپ صرف مال کمانے کے لیے یا اپنا سٹیٹس بڑھانے کے لیے ایک اچھے فزیشن بن رہے ہیں، یا پھر آپ کا مقصد انسانیت کی خدمت کے ساتھ امت مسلمہ کو عزت دینا بھی ہے. اگر ساتھ امت مسلمہ کو عزت دینا ہے تو بہت اچھا مقصد ہے، لیکن بات یہ ہے کہ ہم میں سے کتنے لوگ ہیں جو فزیشن بننے کے بعد یہ یاد رکھتے ہوں کہ وہ صرف ایک فزیشن ہی نہیں بلکہ اس کے ساتھ ساتھ وہ ایک انسان بھی ہیں اور وہ ایک مسلمان بھی ہیں، اور ان کی ذمہ داری انسان ہونے کے ناطے بھی کچھ ہے اور مسلمان ہونے کے ناطے بھی ان کی ذمہ داری. ایک اچھا فزیشن جس کو اللہ تعالیٰ دنیا میں عزت دیتا ہے اور وہ اس کے ذریعے اگر مال کماتا ہے تو اس مال کا وہ مصرف کیا کر رہا ہے؟ کیا ایسا تو نہیں کہ وہ مال کی لالچ میں یہ نہیں دیکھتا کہ کوئی مال افورڈ کر سکتا ہے یا نہیں کر سکتا، اسے صرف اس سے غرض ہے کہ اس کے پاس فیس آنی چاہیے، اسے اس سے کوئی غرض نہیں کہ ایک بیمار شخص کون ہے اور کتنا بیمار ہے اور کتنا کراہ رہا ہے. کیا روزمرہ میں آپ دیکھتے نہیں کہ بہت سے لوگ بیمار ہونے کے باوجود علاج نہیں کرا سکتے اس لیے کہ وہ اتنی بڑی بھاری فیسیں افورڈ نہیں کر سکتے؟ ایسے بیماروں کا کیا جرم ہے کہ جن کو پہلے کھانے کو نہ ملا، ان کے اندر وہ ریزسٹنس نہ تھی کہ وہ مختلف جراثیموں سے بچ سکتے، اور جب وہ ان سارے مال نیوٹریشن کی وجہ سے اور مختلف گندگیوں کی وجہ سے بیمار پڑے تو پھر ان کا اتنا حق بھی نہیں کہ وہ کہیں جا کر علاج بھی کر سکیں، وہ کہاں جائیں؟ جب آپ کو کبھی درد اٹھتی ہے کسی بھی جگہ پر، خواہ دانت میں اٹھے یا کہیں اور اٹھے، کبھی آپ کو خیال آیا راستہ چلتے ہوئے کہ یہ غریب شخص اگر اس کے دانت میں درد اٹھے گی تو میرے ہی جیسی درد ہوگی نا، کیا اس کے پاس یہ سہولت ہے جو میرے پاس ہے کہ میں جا کر علاج کرا رہی ہوں؟ کیا یہ بھی کرا سکتا ہے؟ اور اگر یہ نہیں کرا سکتا تو اس کے درد کی کوئی ویلیو نہیں؟ کیا یہ انسان نہیں؟ اس کے اندر کوئی احساس نہیں؟ یا یہ کہ ہماری ذمہ داری نہیں، ہم کیوں سوچیں؟ آج دنیا کا بڑا مسئلہ یہ ہے کہ جن لوگوں کے پاس مال ہے یا وہ بخل کا شکار ہے یا وہ اسراف کا شکار ہے. بخل میں کیا ہے کہ وہ صرف اپنی ذات کے لیے سوچتے ہیں، اسراف کیا ہے کہ اپنی ہی ذات کے لیے ایکسٹرا خرچ کرتے ہیں، دوسرے کے سال میں ہے یہ احساس باقی نہیں رہا. یہ احساس کون دیتا ہے؟ یعنی مالدار ہونا، جیسے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک جگہ پر فرمایا تھا کہ یعنی یہ سب برباد ہوئے جب تک کہ اپنے دائیں بائیں آگے پیچھے خرچ نہ کریں. تو مالدار ہونا برا نہیں، اچھا کامیاب بزنس مین ہونا برا نہیں. برائی کہاں سے شروع ہوتی؟ جب یہ مال آپ کے اندر بے حسی پیدا کرتا ہے. پھر یہ بے حسی دور کون کرتا ہے؟ کون دور کرے گا یہ بے حسی؟ یہ درد کون پیدا کرے گا؟ دین ہی کرے گا نا، خدا کا خوف ہی کرے گا. تو وہ تو کسی تک پہنچا ہی نہیں، وہ تو ساری زندگی ایک ہی چیز پڑھتے رہے اور ایک ہی مقصد کے ساتھ کہ ہمیں اتنا اور اتنا بنانا ہے، اس اور اس ڈگری کو لینا اور اس مقام تک پہنچنا ہے، خواہ وہ کسی بھی قیمت پر ہو. تو کیا ان سارے لوگوں تک اللہ کا پیغام پہنچانا جہاد میں شامل نہیں؟ کیا یہ ہماری ذمہ داری نہیں تاکہ معاشرے کے اندر سے یہ سب تفریق ختم ہو؟ یہ نعروں سے تو ختم نہیں ہوگی، یہ انقلابوں سے تو ختم نہیں ہوگی، اس کے لیے تو کوشش کرنی پڑے گی. اسی کوشش کا نام تو جہاد ہے. دین نے کبھی بھی یہ نہیں سکھایا کہ آپ دنیا چھوڑ دو، وہ دنیا کے صحیح کرنے کے لیے آیا ہے. دین کس لیے آیا ہے اور یہ اس جہاد کا بھی حکم کیوں دیا گیا ہے؟ ابھی آگے بھی آپ پڑھیں گے کہ مسلمانوں نے جب جہاد کیا اور دوسری قوموں کے پاس گئے تو پھر انہوں نے کتنی خیر پائی. یعنی دو رویے ہو سکتے ہیں، ایک یہ ہے کہ آپ صرف دین چن لیں یا دنیا چن لیں، اور دوسرا یہ ہے کہ ان دونوں کو ساتھ لے کر چلیں لیکن دین آپ کی پرائرٹی ہو دنیا پر. اس وقت ہمارا حال کیا ہے؟ یا ہم دین کی طرف چلے جاتے ہیں یا دنیا کی طرف چلے جاتے ہیں، لیکن جو ہماری اصل ذمہ داری ہے کہ دنیا میں رہتے ہوئے دین کو ساتھ لے کر چلیں، دنیا کماتے ہوئے دینی ذمہ داریاں پوری کریں. یعنی کوئی آپ کو منع نہیں کرتا کہ آپ اچھی پریکٹس نہ کریں، اچھے فزیشن نہیں بنے، آپ بنیں، آپ مال کمائیں، لیکن اسلام یہاں آ کر آپ سے پوچھتا ہے کہ اس مال سے آپ نے جہاد کیا ہے یا نہیں. اب اور جب آپ فزیشن بننے کے لیے ایک جد و جہد اور سٹرگل کر رہے تھے، اس وقت آپ کی نیت کیا تھی؟ وہاں آپ سے پوچھتا ہے.
کیا آپ کی سوچ کیا تھی، کیا صرف اپنی ذات یا کچھ اور بھی؟ اور پھر جب آپ آ گئے اس مقام پر جو آپ کا آئیڈیل تھا، وہ آپ کو مل گیا، اب وہ آپ کو اپنے لیے نہیں جینے دینا چاہتا، وہ چاہتا ہے کہ آپ دائیں بائیں بھی دیکھیں، کیونکہ یہ جو ذہانت اور علم اور قابلیت اللہ نے آپ کو دی ہے، اس سے دوسری انسانیت کو فائدہ پہنچائیں. اور پھر آپ کو وہ آیت یاد ہوگی سورۃ آل عمران کی جس میں تھا نا، زین للناس حب الشہوات من النساء والبنین والقناطیر المقنطرۃ من الذهب والفضۃ والخیل المسومۃ والانعام والحرث ذلک متاع الحیاۃ الدنیا واللہ عندہ حسن المآب. یعنی یہ ساری نعمتیں پا کر آخرت کو نہیں بھولنا. انا جعلنا ما علی الارض زینۃ لها لنبلوہم ایہم احسن عملا. یہ ہے ہمارا امتحان کہ دنیا کی نعمتیں پا کر ہم میں سے اچھے کام کون کرتا ہے. ہم کو آخرت کے لیے دنیا کو استعمال کرنا ہے، دنیا کو اپنے لیے گھر نہیں بنانا. اونلی اے فول بلڈز اے ہاؤس آن اے برج. تو دنیا تو ایک گزرنے کی جگہ ہے نا. چاہتے سب ہیں کہ ہوں اوج ثریا پہ مقیم، پہلے ویسا کوئی پیدا تو کرے قلب سلیم. کسی نے لکھا ہے، کیا میں نے جہاد نہیں کیا؟ کیا میں اپنے گھر بار، اہل و عیال، دوست احباب سب کو چھوڑ کر نہیں آئی؟ میں نے بھی اللہ کی خاطر اپنا سب کچھ چھوڑا ہے، صرف اور صرف اللہ اور اس کے رسول کی محبت کی خاطر. کیا یہ میرا جہاد نہیں ہے کہ میں اپنے سب سے زیادہ چاہنے والوں کو دور چھوڑ آئی ہوں اور جن کو میں چاہتی تھی، اور اب میں پڑھتے ہوئے ان کا خیال دل میں نہیں لاتی؟ کیا یہ میرے نفس کا جہاد نہیں ہے؟ کیا یہ جہاد نہیں ہے؟ جواب دیجیے ان کو. کتنے ایسے لوگ ہیں. آپ جب لفظ جہاد بولتے ہیں تو آپ امیجن کس چیز کو کرتے ہیں؟ آپ ذہن میں کیا تصویر بنتی؟ لڑائی، جنگ. میرے ذہن میں پتا کیا آتا ہے؟ ہلچل. یعنی ایک ٹھہرے پہ پانی میں جیسے کچھ پھینک دیا تو وہ ہلچل ہو گئی. مجھے اس طرح کی لہریں اٹھتی اور حرکت نظر آتی. بیسیکلی اگر جہاد کو آپ حرکت سے تشبیہ دیں اور ہلچل سے دیں یا نہ دیں، لیکن اگر آپ اس کو اس طرح امیجن کریں تو یوں لگتا ہے کہ جیسے مجاہد کی زندگی وہ زندگی ہوتی ہے جس میں چین نہیں. یعنی چین اس معنی میں نہیں کہ وہ دنیا کی زندگی پہ مطمئن ہو کر نہیں بیٹھ جاتا، قرار نہیں، وہ ٹھہرا ہوا نہیں، وہ اپنی نیکی پر، اپنے کام پر مطمئن نہیں، وہ کسی آن مطمئن ہوتا نظر نہیں آتا کہ میں نے جو کچھ کر لیا وہ بہت ہو گیا. وہ ایک بے چین روح ہے. یعنی دین جو احساس آپ کے اندر جگاتا ہے وہ ایک ہلچل والی زندگی پیدا کر دیتا ہے. جب تک سیرت ہمارے سامنے نہیں، ہم جہاد کا صحیح مفہوم ہی نہیں سمجھ سکتے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 13 سال مکہ میں بھی گزارے تھے اور 10 سال مدینہ میں. تو مکہ میں کون سا جہاد کیا تھا؟ کیا بھی تھا یا نہیں کیا تھا؟ تو آغاز کس سے کیا تھا؟ اور سورۃ الفرقان میں کیا فرمایا؟ وجاہدہم بہ جہاداً کبیرا. اور ان کے ساتھ جہاد کیجئے بہت بڑا جہاد. سورۃ الفرقان مکہ میں نازل ہوئی ہے، وہاں تلوار نہیں اٹھی تھی، وہاں کون سا جہاد کبیر ہو رہا تھا؟ اللہ کی بات پہنچانے کا. تو وقت اور ماحول اور موقع کی مناسبت سے اس کی صورتیں بدلتی چلی جائیں گی. مدینہ میں جہاد کی ایک دوسری قسم نظر آتی ہے، مکہ میں ایک اور طرح نظر آتی ہے. تو بنیادی طور پر ہم دیکھتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے 40 سال تک جو زندگی بسر کی، اس میں غار میں جانا بھی تھا، اس میں غور و فکر بھی تھا ایک تنہائی میں بیٹھ کے، لیکن جب نبوت ملی تو دوبارہ کبھی غار حرا نہیں گئے. کیا وہ گوشہ عافیت اچھا نہیں تھا؟ پرسکون زندگی تھی، ایک خاموش زندگی تھی، اس کو کیوں چھوڑ آئے تھے؟ یا کبھی کبھی ویکنڈ پہ دوبارہ بھی جاتے وہاں، لیکن ایک واقعہ ایسا نہیں ملتا کہ نبوت ملنے کے بعد آپ دوبارہ غار حرا گئے ہوں. وہ زندگی ٹھہری ہوئی تھی، خاموش تھی،
پرسکون تھی، وہاں صرف اندر ایک ہلچل تھی، اب اس کے بعد باہر آ کر وہ اندر کی تو برقرار رہی لیکن بیرونی ہلچل بھی شروع ہو گئی. یعنی ایسا نہیں کہ ہم ہجرت اور جہاد آج نہیں کر رہے، ہم سب کر رہے ہیں، لیکن دنیا کے لیے. کتنے لوگ ہیں جو ہر سال وطن چھوڑ جاتے ہیں، دوسرے ملکوں میں چلے جاتے ہیں، لیکن کس غرض کے لیے؟ دنیا کے لیے. ہم جد و جہد بھی کر رہے ہیں اس کے لیے، بھاگ دوڑ بھی کر رہے ہیں، ہلچل بھی، سب کچھ ہے. آیت نمبر 20 کے ریفرنس سے آمنو، ہاجرو اور جاہدو تینوں انٹر ریلیٹڈ ہیں. ایمان لاتے ہی ہجرت کرنی پڑتی ہے، ضروری نہیں کہ جگہ کی ہجرت، بلکہ برائی سے اچھائی کی طرف ہجرت. کیونکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا کہ مہاجر کون ہے؟ جو ان چیزوں کو چھوڑ دے جن سے اللہ نے روکا ہے. یہ ہجرت کا پروسیس جہاد مانگتا ہے، یعنی کوشش مانگتا ہے، اپنے نفس پر، اپنے آپ پر کنٹرول. کل تک جو اچھا تھا آج برا ہے، وہ چھوڑنا پڑا. یہ ہے انٹرنل جہاد. دوسرا ہے ایکسٹرنل جہاد، آس پاس کا ماحول. لوگ آپ کو اس ہجرت کے پروسیس سے گزرتے نہیں دیکھنا چاہتے، رکاوٹیں کھڑی ہوتی ہیں، ماحول کے خلاف لڑنا پڑتا ہے. ماحول تو بدلنا ضروری ہے، جان اور مال دونوں کھپائے بغیر کیسے رکاوٹیں دور ہو سکتی ہیں؟ پھر آیت 23-24 یہ آیات ریلیٹڈ ہیں آیت 20 سے، اس لیے کہ جب ہجرت اور جہاد کیا جائے تو سب سے زیادہ مخالفت گھر کی جانب سے ہوتی ہے. قریبی لوگ ناراض ہوتے ہیں، کبھی اچھی جاب جانے کا خوف ہوتا ہے، کبھی خاندان اور دوستوں کا پیئر پریشر ڈاون ڈول کرتا ہے. کبھی یوں محسوس ہونے لگتا ہے کہ شاید انسان خود ہی غلط ہے جو یہ راستہ اپنایا ہے، کیونکہ ہر طرف سے اتنی مخالفت ہوتی ہے کہ انسان کو اپنے حق پر ہونے کا یقین کم ہونے لگتا ہے. اور پھر ساتھ شیطان مل جاتا ہے جو اس کو اور پریشان کرتا ہے طرح طرح کے وسوسے ڈال کر، اور اس وقت تک وہ چین سے نہیں بیٹھتا جب تک کہ وہ انسان کو واپس پرانی ڈگر پہ لے نہیں جاتا. اور یہ کام وہ اچانک نہیں کرتا، تھوڑا تھوڑا آہستہ آہستہ پھسلاتا ہے، حتیٰ کہ انسان وہیں جا کھڑا ہوتا ہے جہاں سے وہ چلا تھا. اور اگر ایسا نہ ہوتا تو کیا مسلمانوں میں یہ زوال آتا؟